कैसे आएगा? अनलेस पीपल हैव कॉन्फिडेंस के आंखें मीच कर आपके पास आए। वो कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? तो दुनिया के अंदर अब टूल्स अवेलेबल हैं, वो आप अपनाते हैं। पहले क्या रिस्क का तरीक़ाकार क्या था? अगर ऑटो इंश्योरेंस को ले लें फॉर एग्जांपल, तो रिस्क इवैल्यूएशन का तरीक़ाकार क्या था कि यार ये 18 साल का है, नया ड्राइवर है, तो लिहाजा इसकी इंश्योरेंस क्वांटम, अगर ड्राइवर के साथ इंश्योर करना है तो इसका क्वांटम ज़्यादा होगा। या फिर कोई खातून है, वो ज़रा सेफ चलाएगी, ये होगा। एज देख लेंगे आप, जेंडर देख लेंगे आप। ये पुराने तरीक़े भी हैं मगर अहमियत तो है इनकी। प्रीवियस एक्सीडेंट्स कितने हुए तो उसी एतबार से प्रीमियम भी बढ़ता है, तो दैट इज़ द हिस्ट्री है। मगर आपने ऑटो इंश्योरेंस के अंदर एक काम किया था, मुझे याद है जब मैं अपनी गाड़ी इंश्योरेंस कराता था कि GPS ट्रैकर लगा लोगे तो 2000 रुपये कम पर इंश्योरेंस होगी, है ना। दिस इज़ एन इनकरेजमेंट। इसी तरह से हेल्थ साइड पर भी आप ये इनकरेजमेंट दे सकते हैं, और प्रॉब्लली देते होंगे, मैं वाकिफ़ नहीं हूँ, देते होंगे कि भाई तुम ईयरली चेकअप कराओ, ये हम तुम्हारा सस्ता कराएंगे मगर तुम्हारा प्रीमियम इसी वजह से कम होगा कि तुम ईयरली चेकअप कराओ। एंड यू कैन इनकॉर्पोरेट अ लॉट ऑफ न्यू थिंग्स। इस वक्त गाड़ियों के अंदर इतना डेटा मौजूद है, सैटेलाइट्स में इतना डेटा मौजूद है कि कोई फास्ट ड्राइविंग करे तो आपको पता चल जाए, है ना। कहाँ कहाँ अगर डेटा इकट्ठा कहीं ना कहीं पहुँच सके, उसके चालान हो जाएँ तो आपको पता चल जाए, है। तो देर आर सो मेनी टूल्स विद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड विद डेटा कि आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब है क्या? रिस्क डिस्ट्रीब्यूशन। इंश्योरेंस का काम रिस्क डिस्ट्रीब्यूशन है और अपना प्रॉफिट है। रिस्क डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये कि उसके पास पिछले डेटा सेट से उसको अंदाज़ा ये है कि मैं गाड़ियों के इंश्योरेंस करूँगा तो इतने % एक्सीडेंट होते हैं, और जिन लोगों की रिस्क ज़्यादा है उनको मैं ज़्यादा चार्ज कर लूँगा, लिहाजा जो वट एवर योर प्रॉफिट अमाउंट इसके 10%, 15% या 20% हम उसमें से अपना प्रॉफिट ले लेंगे, और बाकी हम एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो रिस्क असेसमेंट इज़ चेंजिंग इन द वर्ल्ड टुडे। लोग तो ये कहते हैं कि जनाब अब इंश्योरेंस कंपनी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हारा रिस्क असेसमेंट कर लेंगे तुम्हारे सोशल हैबिट्स के एतबार से। सोशल हैबिट्स का क्या ताल्लुक़ इस बात से? मिसाल दे रहा हूँ, ऑटो ही की मिसाल दे रहा हूँ कि जो ड्रंक ड्राइविंग करते हैं या जो अल्कोहल कंज्यूम करते हैं या जो ड्रग्स में होंगे, अगर पता हो इंश्योरेंस कंपनी को तो इनका रिस्क कंपोनेंट बढ़ जाएगा। और तो इस वक्त इस बात का पॉसिबिलिटी है कि ये सारी चीज़ें आप उतने इंश्योरेंस के अंदर डाल सकते हैं। मैं इसके साथ साथ और भी चीज़ें हैं। डेटा की सिक्योरिटी और प्राइवेसी इज़ इम्पॉर्टेंट। अगर आप हेल्थ के इंश्योरेंस कर रहे हैं, सेहत के एतबार से कर रहे हैं, इलाज के एतबार से कर रहे हैं, ज़िंदगी के एतबार से कर रहे हैं, तो उसके अंदर प्राइवेसी क्या है? मेरे पास बहुत सारे केसेस आते हैं इस बात के कि जी इस आदमी ने, अब वो उसने इंश्योरेंस कराया, 6 साल बाद उसका इंतकाल हो गया, तो इंश्योरेंस कंपनी कहती है जी इसने ये बताया नहीं था कि ये ब्लड प्रेशर का मरीज़ है। अच्छा, ब्लड प्रेशर के मरीज़ से ये इंतकाल होना उसका 6 साल बाद डजेंट लिंक कि भाई आप इंश्योरेंस उसकी ना दें, हैं। इसी तरह से मिसाल के तौर पर इसने ये बात छुपाई, इसने ये बात छुपाई। अच्छा, अगर ये आपको पता चल गया या आपके बिजनेस के अंदर कि दिस इज़ एन इशू, तो इंश्योरेंस करते वक्त टेक दैट बर्डन अपॉन योर सेल्फ कि पूरा आप उसका एग्जामिनेशन करेंगे और टेस्ट कराएंगे, बजाय इसके कि आप बाद में कहें कि जी इसने अपनी हेपेटाइटिस छुपाई थी मिसाल के तौर पर, या फ़लानी चीज़ छुपाई थी। आज तो हेपेटाइटिस का भी इलाज होता है कि फ़लानी चीज़ छुपाई थी, तो लिहाजा यू नीड मोर डेटा। मगर जब आपके पास डेटा अगर आ जाए तो आप उसको सिक्योर भी करें। देयर इज़ अ प्राइवेसी इशू इन डेटा ऑल्सो दुनिया भर के अंदर। ओशा एक लॉ है US के अंदर, उसी तरह से हम पाकिस्तान के अंदर अपनी क्लिनिक के अंदर, अपने हॉस्पिटल के अंदर उसको प्रैक्टिस करते थे। कभी गुफ्तगू के अंदर भी अपने मरीज़ का नाम नहीं लेते थे, कैजुअल गुफ्तगू के अंदर भी है, और उसका डेटा कभी किसी के साथ शेयर नहीं करते थे, किसी को ये बताते नहीं थे कि ये फ़लाना है, इसकी फ़लानी बीमारी है। मगर जब आप डेटा, हेल्थ डेटा इस वक्त दुनिया में बहुत बड़ा इशू है कि उसकी प्राइवेसी का और ट्रस्ट का भी एहतमाम करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारे एरियाज़ हैं। ब्लॉकचेन बाय इटसेल्फ इज़ एन एरिया विच सिक्योर्स कि आज जो चीज़ देखी गई, आज जो चीज़ पहचानी गई, वो कल को बदली नहीं जा सकती। तो देयर आर मैनी एरियाज़ जिसके अंदर आपकी प्रोग्रेस होनी है। और आप लोग तो प्राइवेट सेक्टर के भी बहुत सारे यहाँ बैठे हैं, ये तो आपकी ज़रूरत है। गवर्नमेंट सेक्टर तो ज़रा मुश्किल से आती है इन चीज़ों पर कि इस वक्त इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स आर पर्सनलाइज्ड, हर ज़रूरत पर्सनलाइज हो जाती है। हर सेक्टर के अंदर आपके रिस्क एवरेजेस मौजूद हैं, और जितना डेटा
اتنا ایزیلی آپ رسک اسپریڈ کر سکتے ہیں, اتنا ایزیلی یو آر شیور. تو ایک رینڈم مثال کے طور پر آپ ہیلتھ انشورنس کرتے ہیں, اگر آپ کے پاس 6-7 پروڈکٹس ہیں تو ٹائم ہیز آلریڈی کم کہ 6-7 کے بجائے آپ 400 پروڈکٹس کے اعتبار سے لوگوں کو ہینڈل کریں گے, بیکاز ایوری بڈی اس کی پرسنٹیجز, اس کی بیماری کی کیفیت, سب چیزیں ڈفر کرتی ہیں, اینڈ دا انکریزنگ ڈیٹا وڈ سیکیور یو. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا انشورنس کا ایریا, جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ایگریکلچر اینڈ کراپ انشورنس ہے. سیٹلائٹ ڈیٹا کین ہیلپ یو ہاؤ دا کراپس آر گوئنگ, واٹ از ہیپننگ. ایک ڈائنمک انشورنس کی بھی کیفیت ہے کہ یہ نہیں کہ میں 1 سال کے لیے اس میں پھنسا ہوا ہوں. اٹ کین چینج, دوز آپشنز اینڈ دوز ٹولز آر آلسو اویلیبل رائٹ ناؤ. اور جتنی کنیکٹیوٹی بڑھتی جائے گی اتنا انشورنس کے اعتبار سے, آپ کرنے کے اعتبار سے بہت کچھ کر سکتے ہیں. فاسٹر کلیم پروسیسنگ از سم تھنگ وچ کین بی ڈن ویری فاسٹ, ہے نا. مجھے نہیں معلوم, میں سمجھتا ہوں میں الگ سے آپ سے پوچھوں گا کہ نارمل کلیم سیٹلنگ ٹائم انشورنس کمپنیز کا کیا ہے. اس کے اندر وہ بھی محنت کر سکتے ہیں کہ کلیم پروسیسنگ ٹائم کو تیز کریں. پبلک کے اندر جا کر آپ کیا کہیں کہ آپ کی پروڈکٹس کو لوگ خود آسانی سے لے لیں. یو ہیو ٹو تھنک. مارکیٹنگ کمپنیز کو, میں جب کراچی گیا تھا تو میں نے یہی درخواست کی تھی کہ مارکیٹنگ کمپنیز کے ذریعے جو پرائیویٹ سیکٹر کی انشورنس کمپنیز ہیں وہ یہ سروے بھی کریں کہ لوگ بیمہ کیوں نہیں کرا رہے, کیوں نہیں کراتے ان ڈفرینٹ ایریاز. اچھا, ان چیزوں کا جب پتہ چلے, کچھ چیزیں تو یہ ہوں گی کہ جی ہمارے یہاں آفس نہیں ہے, بہت بڑی بڑی چیزیں جس کے اندر یو ہیو ٹو پٹ انویسٹمنٹ, مگر کچھ چیزیں اپنی فیلنگ سے بھی بتائیں گے کہ بھائی نہ ان کو پتہ تھا, اگر نہیں پتہ تھا تو کیوں نہیں پتہ تھا. اسی طرح سے تکافل کے اعتبار سے میں سمجھتا ہوں علماء کو آن بورڈ لیا جا سکتا ہے, کیونکہ دس از اے سوشل انشورنس آف سم سارٹ. تکافل از این اسلامک پروڈکٹ اور اسلامک انشورنس. تو علماء کو بھی آن بورڈ لیا جا سکتا ہے کہ بھئی سوسائٹی کے اندر یہ رسک کو میٹیگیٹ کرنا ایک بڑی اہم چیز ہے. جہاں وہ سوشل رسک میٹیگیٹ کرتے ہیں کہ بھئی خیرات کے لیے ہم چندہ جمع کرتے ہیں ہر وقت اور ہمیشہ, اسی طرح سے پری ایمپٹیو انداز سے چندہ آپ کے پاس پہلے سے موجود ہو. اف یو آر انشورنگ یور سیلف ان دس مینر تو چندہ آپ کے پاس پہلے سے موجود ہو. تو میں سمجھتا ہوں کبھی اس ایریا کو اور اس سیکٹر کو اپروچ نہیں کیا گیا, اینڈ دیٹ از این ایریا وچ کین بی اپروچ کہ اسلامک تکافل کے لیے جو علماء ہیں پاکستان کے ان سے مدد لی جائے, مدارس سے مدد لی جائے کہ بھئی یہ سوشل انشورنس ہے, بٹ یو ہیو ٹو بی کلین اینڈ ٹو شو یور سیلف دیٹ یو آر کلین. جیسے ہیلتھ کے اندر مثال بہت ساری چیزیں ہیں. اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں, آپ کا کسی فٹنس کلب کے اندر ہے تو آپ کی انشورنس میں اتنا ڈسکاؤنٹ ملے گا, یہ کرتے ہیں وہ. تو بہت سارے ایریاز ہیں جس کے اندر نیو ڈیٹا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ول لیڈ ٹو فاسٹر پروسیسنگ اور انصاف ان سوسائٹی. تو میں یہ باتیں آپ کو اس لیے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا کہ جب بھی میں کوئی بات کرتا ہوں تو مجھے ادارے یہ کہتے ہیں جی ہم کر رہے ہیں. آئی ایم شیور کہ کوئی میں سائنٹسٹ تو نہیں ہوں, کوئی میں آئنسٹائن تو نہیں ہوں, کوئی نئی چیزیں آپ کو بتا تو نہیں رہا ہوں, مگر صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ان چیزوں کا علم ہے اور آپ کر رہے ہیں تو زیادہ کریں. کیونکہ پاکستان کے اندر تو بہت بڑا گیپ ہے نا. پاکستان کے اندر آپ پرسنٹیجز ان جی ڈی پی کی بات کر رہے ہیں کہ دیر از اے ہیوج گیپ. تو آپ ایکسیلیٹر پہ پیر رکھیں اور جو آپ کر رہے ہیں اس اعتبار سے اپنے پرائیویٹ انشورنس کمپنیز خاص طور پر ری انویژن یور ویژن فار دا نیکسٹ ایئر, فار ایگزامپل کہ واٹ ڈو یو نیڈ ٹو ڈو. مارکیٹ میں کیسے آپ کا نام ہونا چاہیے, مارکیٹ میں سارے انشورنس کا, بیمہ کا بائی سیلف ریسپیکٹیبل نیم ایکوائر کرنے کی کس انداز سے کوششیں کرنی ہیں. تو لیٹ ناٹ دس مائی ورڈز گو اپ ان دی ایئر اینڈ وینش, مگر میری خواہش یہ ہے کہ اس کے اوپر ہر چیز پر کوئی ٹائم لائنز کا آپ پریشر رکھیں. جیسے میں اپنے محترم محتسبین کے اوپر ایک پریشر رکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ بھی کر لو, یہ بھی کر لو, یہ بھی کر لو. اسی طرح سے پرائیویٹ سیکٹر میں اور ہر طرف میری خواہش یہ ہے کہ آپ لوگ بھی جس اعتبار سے دنیا نے ترقی کی, دنیا نے ترقی اسی بنیاد پر کی ہے کہ ہر سیکٹر نے اپنے آپ کو دیکھا ہے اور پہچانا ہے اور اس کو لے کر آگے بڑھے. ایک کیفیت یہ بھی ہے کہ اگر آپ خود جیسے جیسے عمر ہوتی ہے پیپل گیٹ اسٹک ان دیئر اسٹیبلشڈ تھنکنگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ نئی تھنکنگ کو اکوموڈیٹ کرنے والا فیشن بھی آنا چاہیے اور دوبارہ سوچ کر اپنے رویے کے تبدیلی کے اعتبار سے بھی محنت ہونی چاہیے. تو آئی مسٹ تھینک یو فار دا گڈ ورک وچ از ہیپننگ, پلس دا فیکٹ دیٹ یہ میرا پاکستان, یہ میرا ملک جو ہے نا,
اس کے اندر میری خواہش یہ ہے کہ ہر شخص بھاگے، اس وجہ سے ہر شخص بھاگ کر کام کرے، اس وجہ سے کہ اتنے مسائل کے اندر ہم ہیں اور ہر سیکٹر کو کوشش کرنی پڑے گی ان مسائل سے نکلنے کے لیے. ایوری سیکٹر، ایوری انڈیویجول، یہ پوری گاڑی کے ہر پرزے کا معاملہ ہے. تو جیسے ایک امانت ہے میرے پاس، ویسے ہی ایک امانت آپ کے پاس ہے کہ آپ سب نے ایک آدمی نے مل کر اس ملک کو اٹھانا ہے، اور اس ملک کو اٹھانے کے اندر کوئی زیادہ مشکلات نہیں ہیں. ہم تو کوئی نئی ریسرچ بھی نہیں کر رہے، ہم تو پہلے وہ بات کر رہے ہیں کہ جو دنیا کر رہی ہے وہی ہم کر لیں جلدی سے. کوئی نیا کام تو ہم کر ہی نہیں رہے ابھی، جو دنیا کر رہی ہے اس کو جلدی سے ہم اپنے اڈاپٹ کر لیں. کچھ چیزوں کے اندر انویسٹمنٹ چاہیے ہوتا ہے، اور زیادہ تر چیزوں کے اندر انٹلیکچوئل ایٹیٹیوڈ کی ضرورت ہوتی ہے. یہ انٹیلیجنس، یہ ہیومن ریسورس، یہ انسان اپنے کاروبار میں، اپنے کام کے اندر تیزی بڑھائے تو انشاءاللہ اس ملک کی ترقی کے اندر کوئی وجہ نہیں کہ بڑی جلدی ہم سارے کرائسس سے باہر نکل آئیں. شکریہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین.